بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ویلکم ٹو مائی چینل اسلامک انفارمیشن۔ سوال: جسم کے کس حصے کو زنگ لگتا ہے؟ جواب: دل کو۔ سوال: امام مہدی جب دنیا میں آئیں گے تو ان کی عمر کتنی ہوگی؟ جواب: 40 سال۔ سوال: کون سا گناہ کرنے والے انسان کے ساتھ نکاح کرنا منع ہے؟ جواب: شراب پینے۔ سوال: کس وقت ناخن کاٹنے سے گھر میں غربت آتی ہے؟ جواب: رات کے وقت۔ سوال: کس انسان کو نیکی کرنے کا ثواب آدھا ملتا ہے؟ جواب: جو مرض الموت میں ہو۔ سوال: کس نبی کی بیوی مسلمان نہیں ہوئی تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی۔ سوال: کون سا انسان قیامت کے روز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوگا؟ جواب: بیٹیوں کی اچھی تربیت کرنے والا۔ سوال: کس چیز سے گھر میں محتاجی آتی ہے؟ جواب: جھوٹ بولنے سے۔ سوال: حضرت اسرائیل علیہ السلام کی روح کون قبض کرے گا؟ جواب: اللہ تعالیٰ خود۔ سوال: کس دن لوگوں کی زبانیں بدل گئی تھی؟ جواب: نمرود کی عمارت دیکھ کر۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام پر کتنے صحائف نازل ہوئے تھے؟ جواب: 21۔ سوال: لڑکی کا کون سا حصہ بڑا ہونا عقل مندی کی نشانی ہے؟ جواب: کان بڑے ہونا۔ سوال: کون سا پرندہ ہر وقت یہ بولتا ہے جیسا کرو گے ویسا بھرو گے؟ جواب: مور۔ سوال: شور سے کون سی چیز مانگنے والی عورت پر جنت کی خوشبو حرام ہوتی ہے؟ جواب: طلاق۔ سوال: گھر میں داخل ہوتے وقت کیا پڑھنے سے شیطان گھر سے بھاگ جاتا ہے؟ جواب: بسم اللہ پڑھنے سے۔ سوال: گھر میں کس نام کا بچہ ہو تو کبھی غربت نہیں آتی؟ جواب: محمد۔ سوال: کس انسان کا پسینہ حرام ہوتا ہے؟ جواب: شرابی کا پسینہ۔ سوال: کس انسان کے کپڑے رات کو جنات پہنتے ہیں؟ جواب: ناپاک رہنے والے کی۔ سوال: حضرت امام حسن کو کتنی بار زہر دیا گیا تھا؟ جواب: 6 مرتبہ زہر دیا گیا۔ سوال: قرآن مجید میں حج کا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب: 11 مرتبہ۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کس قوم کی توبہ قبول نہیں کی تھی؟ جواب: یونس علیہ السلام کی قوم۔ سوال: کس صحابی کو بلیوں کا باپ کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کتنے سال زمین پر رہے تھے؟ جواب: 33 سال۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت شعیب علیہ السلام کی بکریاں کتنے سال چرائی تھی؟ جواب: 10 سال۔ سوال: جنتی جنت میں کس کی شکل میں داخل ہوں گے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کی شکل میں۔ سوال: عرب میں کس قوم کو سب سے پڑھا لکھا طبقہ سمجھا جاتا ہے؟ جواب: یہودیوں کی قوم کو۔ سوال: حضرت
हवा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक की लंबाई कितनी है? जवाब 100 हाथ। सवाल हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने किस फरिश्ते के साथ मिलकर हिजर अस्वद ढूंढा था? जवाब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। सवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राह चलते हुए किस तरफ देखने से मना फरमाया है? जवाब बार बार पीछे देखने से। सवाल कौन सी सूरत पढ़ने से कब्र रोशन होती है? जवाब सूरह मुल्क पढ़ने से। सवाल किस महीने को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना कहा जाता है? जवाब शाबान को। सवाल रिज़्क़ का जिक्र कुरान मजीद में कितनी बार आया है? जवाब 119 मरतबा। सवाल हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कितने साल तक नहीं से थे? जवाब 100 साल तक। सवाल फरिश्तों ने किस ग़ज़वा में मुसलमानों की मदद की थी? जवाब ग़ज़वा बदर में। सवाल क्या झूठ बोलकर लोगों को हंसाना जायज़ है? जवाब जायज़ नहीं है। सवाल पुल से रात पार करने के लिए कौन सी सवारी है जो हम दुनिया में ख़रीद सकते हैं? जवाब कुर्बानी का जानवर। सवाल किस नबी ने खाना काबा को बग़ैर दरवाज़ों के तामीर किया था? जवाब इस्लाम ने। सवाल क़यामत के दिन कौन सा नेक अमल साये की तरह होगा? जवाब सदका। सवाल कौन सा मुल्क अंबिया की सरजमीन कहलाता है? जवाब फ़लस्तीन। सवाल किस तरह नमाज पढ़ने वाला मौत की तकलीफ़ से महफूज रहता है? जवाब वक्त पर नमाज पढ़ने वाला। सवाल इस्लामी साल कितने दिनों का होता है? जवाब 354 दिन। सवाल नमाजी अगर मस्जिद में अपना मसल्ला बिछाकर नमाज पढ़े तो क्या हुक्म है? जवाब जायज़ है। सवाल कुरान मजीद का एक हुर्फ पढ़ने से कितनी नेकियां मिलती हैं? जवाब 10 नेकियां मिलती हैं। सवाल हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने किस चीज़ को देखकर औलाद की दुआ मांगी थी? जवाब फूलों को देखकर। सवाल जिस्म के किस हिस्से पर तेल लगाने वाला इंसान हमेशा खुश रहता है? जवाब पाँव के तलवों पर। सवाल कुरान मजीद में सबसे बेहतरीन मशरूब किसको कहा गया है? जवाब दूध को। सवाल बनी इसराइल पर मन सलवा किस दिन नाज़िल हुआ था? जवाब हफ्ते के दिन। सवाल कौन सा फरिश्ता हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का भाई बना हुआ था? जवाब हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम। सवाल किस नबी का 65 साल की उम्र में निकाह हुआ था? जवाब हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का। सवाल सबसे लंबे लोग किस ने नबी की कौम के थे? जवाब कौम हाद के लोग। सवाल सूद किस सन हिजरी में हराम हुआ था? जवाब 9 हिजरी में। सवाल खाने के शुरू में क्या खाने से बीमारियों में शफा है? जवाब नमक। सवाल मौत के बाद कितनी देर तक इंसान की आंखें जिंदा रहती हैं? जवाब 4 घंटे तक। सवाल किस परिंदे का
ختم ہونا امن ختم ہونے کی نشانی ہے؟ جواب فاختہ۔ سوال کس نبی کو گوشت کھانا بہت پسند تھا؟ جواب حضرت اسحاق علیہ السلام۔ سوال حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو قرآن مجید جمع کرنے کا مشورہ کس نے دیا تھا؟ جواب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال سب سے زیادہ زلزلے کس ملک میں آتے ہیں؟ جواب جاپان میں۔ سوال قیامت کے دن گناہگاروں کو کس وقت آگ میں ڈالا جائے گا؟ جواب دوپہر کے وقت۔ سوال زکوٰۃ کے پیسے کس جگہ استعمال نہیں کر سکتے؟ جواب مسجد میں۔ سوال حضرت داؤد علیہ السلام کتنے دن سجدے کی حالت میں پڑے رہے تھے؟ جواب 40۔ سوال سیب کس ملک کا قومی پھل ہے؟ جواب جرمنی۔ سوال یہودی کس کتاب کو مانتے ہیں؟ جواب توریت۔ پاکستان میں کتنی زبانیں بولی جاتی ہیں؟ 19۔ سوال کون سا جانور انسان پر گرنا مصیبت آنے کی نشانی ہوگی؟ جواب چھپکلی۔